बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला अजमाइन। अच्छा, ये जो है ना, मेरे ख्याल में इसी से साफ़ कर रहे हैं। नहीं, ये शायद सख्त हो गई, छोड़ दें आप, हमें इसको जो काम करना है हम इससे कर लेंगे। अच्छा, जो बाब है ना, हमने जो मैंने अब कल भी पढ़े और इससे पिछली क्लास में भी हमने पढ़े, जो एक तो पहचान के बारे में कल हमने बात की ना कि बाब लफ्ज़ों की पहचान कैसे करेंगे आप, और उसके साथ लफ्ज़ यानी ये कौन से बाब से ताल्लुक़ रखता है, हमें इसका फ़ायदा क्या होगा, ये काम करने का कोई फ़ायदा होगा ना, तभी तो हम ये कर रहे हैं ना, हमें पता चले कि ये कौन से बाब से इसका ताल्लुक़ है। पहला फ़ायदा तो ये है कि जब आपको माजी मालूम हो जाए तो मुज़ारे पढ़ना कैसे है। अकाला है ना, अकाला, तो ये अकाला अब या केलो भी आ सकता है, ऐसा है, या कोलो भी आ सकता है, या कलो भी आ सकता है, फतहा यफ्ता हो। तो अब जब आपको अमर कहना है तो फिर अमर में क्या होगा, फिर तो अमर में भी पेश और ज़ेर का फ़र्क आएगा, ऐन कलीमा का भी फ़र्क होगा, मुज़ारे में भी फ़र्क होगा, फिर मुज़ारे से सारी चीज़ें बनती हैं। तो मतलब ये कि बाकी अल्फाज की दुरुस्तगी आपको मालूम हो जाए, सबसे बड़ी बात तो है ये, जब आपको ये चीज़ें मालूम होगी। इससे भी बढ़कर जो बात है ना, वो ये है कि जितने भी ये बाब हैं ना, ख़ास तौर पर सुलासी मुजर्रद का भी है, लेकिन सुलासी मुजर्रद के जो बाब हैं उनकी बहुत ज़्यादा हम खुसूसियात जो है वो देखते नहीं हैं। जो सुलासी मुजर्रद के जो बाब है ना, सुलासी मुजर्रद के इसके जो बाब हैं, इनकी खुसूसियात का मतलब ये कि कोई माने के अंदर कोई ख़ास बात, माने में कोई ख़ास बात, यानी किसी एक बाब में है, किसी और बाब में नहीं, ठीक है ना। अब पहचानने के तरीके के बाद माने में भी फ़र्क है। यानी जब सुलासी मुजर्रद के जो बाब है ना, ख़ास सुलासी मुजर्रद के जो हमने 6 बाब लिखवाए, जो सबसे आखिरी बाब है वो क्या है, फ़अला यफ़अलु, यफ़अलु, ऐसा है ना, आखिरी जो बाब है ना वो है फ़अला यफ़अलु। ख़ास तौर पर इस बाब की ये है सुलासी मुजर्रद में, इसकी ख़ास बात यह है कि ये लाजिम इस्तेमाल होता है, मुतअद्दी नहीं। और आपको लाजिम मुतअद्दी का बताया था ना आपको ऑनलाइन क्लास में भी, लाजिम और मुतअद्दी का। लाजिम का मतलब ये है कि उसका मफ़ूल नहीं होता, मफ़ूल की ज़रूरत नहीं पड़ती। यानी जब मैं ये कहूँगा साक़ता, गिर गया, या अच्छा ये तो इसकी बात की बात करें तो कारूमा मुअज़्ज़ज़ हुआ, इसके बाद जो बाब है ना ये कारूमा मुअज़्ज़ज़ हुआ, तो इसको मफ़ूल की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ फ़ाइल है, ये इस बाब से। अच्छा, वैसे लाजिम की बात, यानी ये देखें साक़ता, साक़ता का माना गिरा, इसको मफ़ूल की ज़रूरत नहीं है, ये फिर लाजिम है। तो ये जो बाब है, ये बाब ख़ास तौर पर फिर लाजिम ही इस्तेमाल होता है, कभी ये मुतअद्दी नहीं होता। वाज़ेह है ना, यानी फेल लाजिम इस्तेमाल होता है, मुतअद्दी कभी भी नहीं आता। मफ़ूल नहीं चाहिए, नहीं फ़ाइल होगा, फ़ाइल तो ज़रूर होता, मफ़ूल नहीं होगा कभी भी। और इस बाब में ज़्यादातर यह है कि वो सिफ्त होती है ज़्यादातर, यानी ये कारूमा मुअज़्ज़ज़ हुआ, शारूफ़ा बुज़ुर्ग हुआ, यानी ऐसा नहीं जैसे है ना दर्ब, दारबा, मारना, वो सिफ्त नहीं। यानी ये इस टाइप के ये लफ्ज़ है कि जिसके अंदर आम तौर पर कोई सिफ्त इस्तेमाल होती है। और इसका जो फ़ाइल है ना, वो फ़ाइलुन के वज़न पर भी नहीं आता, सिफ्त होती है ना उसके अंदर, तो क्या होता है फ़ाइलुन, फ़ाइलुन इसके वज़न पर है। ये इसको हम सिफ्त मुशब्बा कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, सिफ़त मुशब्बा, या है तो वैसे, लेकिन थोड़ा सा उसमें फ़र्क होता है। फ़ाइलुन, फ़ाइलुन नहीं आता, शारूफ़ा यशरूफ़ु शरफ़न फ़हुवा शारिफ़ुन होना चाहिए ना,
لیکن نہیں آتا شریفن ہے. فعیلن کاروما یکرم وہ معزز ہوتا ہے کرم. فہو کارمن کارم کبھی بھی نہیں آتا. شارف کبھی بھی نہیں آتا. کریمن کریم یعنی کریم یہ ایک صفت ہے نا انسان کی. سخی ہونا, معزز ہونا, بزرگ ہونا, بڑے مرتبے والا ہونا. یعنی یہ جو باب ہے چونکہ ویسے خصوصیت باقیوں کی معمولی سی ہیں وہ زیادہ تر ہم آپ کو بتانے کا اس میں فائدہ نہیں. میں آپ کو لیکن ثلاثی مزید فی کا آپ کو بتاتا ہوں. جو خاص طور پر یہ فاعل یفعل جو باب ہے نا آخری باب ثلاثی مجرد میں سے, یہ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ لازم استعمال ہوتا ہے فی لازم, اور ساتھ ساتھ اس کے اندر معنی جو ہے نا وہ ایک صفت کا ہوتا ہے. اس لیے اس کا جو فاعل ہے اس میں فاعل نہیں آتا, اس کا صفت مشبہ کہتے ہیں ہم اس کو. یعنی آپ یوں سمجھیے صفت مشبہ کہ کریم ہم عام آدمی کو نہیں کہتے. کریم ہم اس آدمی کو کہیں گے کہ جس کے اندر سخاوت کی صفت ہو. ایسا نہیں یعنی دارا باب کبھی ایسا تو نہیں کہ کسی کے اندر مارنے کی صفت ہو. اگر ہوگی تو پھر اس کے لیے الگ لفظ ہوگا. ورنہ داربن مانا مارنے والا, کاتبن مانا لکھنے والا. میں نے لکھا تو کاتب ہوگا, کاتب لکھا. لیکن میرے اندر لکھائی کی ایک صفت ہمیشہ سے ہو ایسی کوئی بات نہیں. لیکن اس کے اندر اس باب میں ہوتی ہے فعیل شریف یعنی معزز بہت بزرگ آدمی. تو یہ ایک صفت ہے. یہ تو اس باب کی بات ہے, اس میں فاعل نہیں آتا اس کا. ہم اس کو کہتے ہیں صفت مشبہ. صرف نہیں, ہاں یعنی صفت مشبہ کا مطلب یہی ہے جیسے رحمان ہے نا یہ صفت ہے. اچھا اس کو اس میں مبالغہ بھی کہتے ہیں ہم. رحیم اگرچہ اس کا باب یہ نہیں ہے. رحیم جو ہے یہ ایک انسان کا ایک صفت ہے انسان کی, رحم کرنے والا. تو اس کے کچھ وزن ہیں, کچھ اور بھی ہیں کہ ہم کسی لفظ کو وہاں پر لے جاتے ہیں. لیکن کچھ لفظ ایسے ہیں کہ ان کا فاعل بھی ہے, راحم بھی ہے اور رحیم بھی ہے. کچھ لفظ ایسے ہیں کہ اس میں فاعل بھی ہے صفت مشبہ بھی, دونوں ہیں. لیکن کچھ لفظوں کا آتا ہی نہیں, اس باب کا آتا ہی نہیں کبھی, کیونکہ یہ ہے ہی خاص, صفت کے لیے خاص ہے. یہ فاضولہ اس کو فضیلت ہوئی. اچھا اس کے اور معنی بھی ہیں. یفضولو یہ فضیلن. اچھا فاضل ہے لیکن اس کا باب چینج ہے. فضیلت والا اس کا باب بھی یہ آتا ہے. اچھا یہ تو ایک باب کی میں بات کر رہا ہوں ثلاثی مجرد کی. لیکن ہماری جو بہت زیادہ بات ہے نا خاص طور پر ثلاثی مزید فی کی, وہ اس کی ہے. ثلاثی مزید فی کی ہماری جو بات ہے اس کے اندر جتنے بھی باب ہے نا ہر باب کا معنی دوسرے باب سے مختلف ہو جاتا ہے. یہ اس میں بہت اہم بات ہے. یعنی میں آپ کو پھر بتاؤں, اور آپ کو اس سے پہلے بھی شاید میں بتاتا رہا ہوں. یہ ہے نا سامعہ, مثال کے طور پر سامعہ کا معنی کیا ہے؟ اس نے سنا. اور اگر میں یہ کہوں کہ اس نے سنوایا کسی کو تو آپ کو ایسا نہیں کہ کوئی اور لفظ لے کر آئیں, ان لفظوں کو چھوڑ دیں. سنوایا ایسا نہیں کہ آپ کہیں اور جائیں اور لفظ تلاش کریں کہ بھئی وہ کیا ہوگا, اسی سے بن جائے گا. یعنی سننے کا جتنا بھی لفظ ہوں گے وہ باب کو چینج کریں گے, اسی سے بنے گا. تو کیا کریں گے ہم, اس کے شروع میں بڑھا دیں گے صرف الف. یہ باب ہو جائے گا اب افعال. تو کیا ہوگا؟ اسمع. یہ دیکھیں یہ کاروما ہے نا, معزز ہوا. اور اگر میں یہ کہوں کہ اس نے عزت کی تو اکرما, یہ باب افعال ہو گیا. اب یہ متعدی ہو گیا. عزت کی کاروما وہ خود معزز ہوا, لیکن عزت کی تو افعال پر لے کر آئے. سامعہ کا معنی کیا تھا؟ سنا. اور سنوایا تو کیا ہوگا؟ اسمع. یہ باب بالکل استعمال ہوتا ہے. یعنی ہم کہتے ہیں نا کہ آپ نے اپنے استاذ کو کوئی چیز سنائی تو ہم یہی باب استعمال کرتے ہیں.
نہیں، کوئی بھی لفظ ثلاثی مجرد کے جتنے بھی لفظ ہیں نا، جتنے بھی ثلاثی مجرد کے لفظ ہیں ان کے شروع میں آپ الف بڑھائیں گے نا ماضی میں تو یہ باب افعال ہو جائے گا، اور جب الف بڑھائیں گے تو اگر وہ لازم تھا تو متعدی ہو جائے گا، لازم تھا، اور اگر پہلے سے متعدی تھا اس کو ایک مفعول چاہیے نا، سامعہ کو مفعول چاہیے ہوتا ہے۔ سامعہ کا معنی کیا ہے؟ جی آئیے، سامعہ کا معنی اس نے سنا، درس سنا، سبق سنا، اس نے مفعول تو ہے نا، پہلے بھی ہے، لیکن جب میں یہ کہوں گا اسمع درسن، اس نے سبق سنایا لیکن کسی کو سنوایا، اب اس کے بعد ایک اور بھی آئے گا مفعول، استاذن، اس نے سبق استاذ کو سنوایا۔ یعنی اگر پہلے سے اس کو مفعول چاہیے نا، اب دو مفعول ہو جائیں گے، اور اگر نہیں چاہیے تو ایک مفعول نہیں چاہیے، جیسے یہ کاروما ہے، اب میں آپ کو اور مثال لکھوں، اس کو پہلے سے نہیں چاہیے، ساقطہ، ساقطہ کا معنی میں نے کیا بتایا آپ کو؟ گرا، مفعول چاہیے کہ نہیں چاہیے اس کو؟ میں یہاں پہ کہہ دوں ساقط القلم، پین گرا، پین گرا، بات پوری ہے نا؟ ساقط یسقط، نصارا ینصرو، یہ بات یہ صحیح ہے۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ کسی نے پکڑ کے گرا دیا، تو اب میں کیا کروں گا؟ اس کو گروا دیا، اردو میں تو آسان ہے، تو اب کیا کریں گے ہم؟ پھر اس کو اسقطا، الف لگائیں گے، پہلے اس کو مفعول نہیں چاہیے تھا، اب مفعول چاہیے ہوگا، تو کیا کہوں گا؟ اسقطا، اسقطا۔ اب گروائے گا تو کوئی اور شخص، لیکن اس نے گروائی کیا چیز؟ کون سی چیز کو گروایا؟ قلم کو، تو یہ کیا ہوا؟ مفعول، اس نے قلم کو گرایا۔ دیکھ رہے ہیں نا آپ؟ فاتحہ، یہ ہے فاتحہ، فاتحہ کا معنی کیا ہے؟ کھولا اس نے۔ اب میں اگر یہ کہوں فاتحہ نوازن بابن، نواز نے دروازہ کھولا، تو یہ نوازن کیا ہوگا؟ فاعل ہے، اور بابن کیا ہے؟ تو یہ لازم ہوگا یا متعدی ہوگا؟ متعدی ہوگا، ایسا ہے نا؟ متعدی ہے، متعدی ہے نا؟ متعدی مطلب اس کو مفعول چاہیے، لیکن کتنے مفعول چاہیے؟ ایک۔ ہاں دیکھیں، نواز نے دروازہ کھولا نا، ایک ہے نا؟ نواز نے دروازہ کھولا تو ایک ہی چاہیے نا، دو نہیں چاہیے، ایک۔ اب اگر میں یہ کہتا ہوں کہ نواز نے چوکیدار سے دروازہ کھلوایا، کھلوائے گا تو کسی شخص سے کھلوائے گا نا، تو وہ بھی آ جائے گا، تو وہ بھی ایک مفعول بن جائے گا، لیکن لفظ ہم دور نہیں جائیں گے، ہم اسی کے شروع میں الف لگا دیں گے۔ افتحا، اس نے کیا کیا؟ کھلوایا، نواز نے کھلوایا دروازہ، لیکن کس سے کھلوایا؟ چوکیدار سے، تو ہم کہیں گے حارسن، حارسن، چوکیدار سے۔ اب تو اس کو دو مفعول ہو گئے، ابھی پہلے ایک مفعول چاہیے تھا، جب اس باب پر لے کر آئے نا افعال پر، تو اب کتنے چاہیے؟ دو، ٹھیک ہے نا؟ یعنی باب افعال پر جب ہم کسی لفظ کو لائیں گے نا، اگر پہلے کوئی مفعول نہ چاہیے ہو، پھر لازم ہوگا، تو پھر لازم ہوگا تو اب کیا بن جائے گا؟ متعدی۔ تو اس متعدی کو جب ایک مفعول جس کو چاہیے ہو، تو اس کو ہم اردو میں، اور اصل وہ فارسی کا لفظ ہے، تو اس کو ہم اردو میں کہتے ہیں متعدی با یک مفعول، با یک مفعول، ٹھیک ہے نا؟ متعدی با یک مفعول، ایسے ہے نا لقمان؟ لفظ با یک ہے نا؟ با یک مفعول، یک مطلب ایک ہوتا ہے نا، یک دو، ایک متعدی ایک مفعول سے، اور جب دو ہوگا تو متعدی بدو مفعول، بدو ہے نا؟ یہ چونکہ وہ فارسی کے لفظ استعمال کم کرتا ہوں، ہم کہتے ہیں متعدی الی المفعول اول، متعدی بالمفعول الاول، متعدی الی مفعولین، دو مفعولوں، لیکن بات آپ کو سمجھ میں آ جائے
बात समझ में आ जाए कि किसी फ़ेल को मफ़ूल बिल्कुल नहीं चाहिए, उसको क्या कहते हैं? फ़ेल लाज़िम। और फ़ेल लाज़िम को अगर हमें मुतअद्दी बनाना हो तो बाब लेकर आएंगे इफ़ाल पे। बाब किस पे लेके आएंगे? इफ़ाल पे। अगर पहले से वो जो फ़ेल है ना, सुलासी मुजर्रद का होगा या कोई और भी हो सकता है, सुलासी मुजर्रद का फ़ेल पहले से मुतअद्दी है, एक मफ़ूल चाहिए, जब बाब इफ़ाल पर लाएंगे तो क्या करे होगा? दो मफ़ूल हो गए। ज़्यादातर 99 या 95% ऐसा है, लेकिन फिर भी 4-5% ऐसा भी है कि बाब इफ़ाल पे आया तब भी वो मुतअद्दी ना हुआ, लेकिन ये बहुत कम है खैर, लेकिन बहरहाल बहुत कम है चूँकि, तो उसके हम कम की बात ही नहीं कर रहे। हाँ, अफ़आल नहीं, अफ़आल जो है ना ये तो है फ़ेल की जमा, ये है फ़ेल की जमा, ठीक है ना। इफ़ाल ये बाब है। नहीं नहीं, ये अफ़आला, हाँ ये अलिफ है ना, हाँ वो अलिफ है, यहाँ पे अलिफ नहीं है। अफ़ताहा, अफ़आला, इसका जो वज़न है ना, अफ़आला, अफ़ताहा, सही ना, अलिफ नहीं है ना, अफ़ताहा, इसका वज़न यूँ है। हाँ, फ़ेल लाज़िम मेरे ख्याल में मैं आपको एक दूंगा शायद, पेपर शायद अभी दिया नहीं आपको ना, आपको दूंगा। हाँ हाँ उसमें, हाँ कोई बात नहीं, आप फिर लिख लें। आप, मैं आपको पेपर एक दूंगा तो उसके अंदर ये लिखा हुआ भी होगा, फ़ेल लाज़िम जो फ़ाइल से ही मुकम्मल हो जाए और उसे मफ़ूल की ज़रूरत ना हो, ठीक है ना। फ़ेल लाज़िम वो है जो फ़ाइल ही से मुकम्मल हो जाए, फ़ाइल हर हालत में चाहिए होता है, मतलब उसे मफ़ूल की ज़रूरत ना हो। और फ़ेल मुतअद्दी जो फ़ाइल से मुकम्मल ना हो उसे मफ़ूल की ज़रूरत हो। और फिर फ़ेल मुतअद्दी की दो किस्में हैं। अगर एक मफ़ूल से मुकम्मल हो जाए तो उसको मुतअद्दी बा यक मफ़ूल कहते हैं, और अगर उसे दो मफ़ूलों की ज़रूरत हो तो उसे मुतअद्दी ब दो मफ़ूल कहते हैं। ठीक है, अगली क्लास में मैं फिर आपको बताऊंगा, क्योंकि ये बाबू की बात समझना बड़ा ज़रूरी है ना, फिर बताऊंगा आपको अगली क्लास में। लेकिन इसकी तारीफ़ इतनी है, मिसालें जो है ना अभी फिर आप लिख लें, ये जो मिसालें आपको बताई हैं ना ये लिख लें।